آپ کو یہاں پڑھایا جاتا ہے آپ کی بہتری کے لیے ہم کر رہے ہیں سر ایک منٹ میری بات سنیے نا سر یہ لوگ آپ کو مس گائڈ کر کے روڈ میں لے کے آئے آپ ہمیں دھمکا رہے ہیں یہاں پہ روڈ میں لے کے بچوں کو لوگوں کے بچوں لوگوں کو بچوں کو روڈ میں لے بچوں سے سیٹیاں مروا رہے ہیں آپ قرآن اور حدیث یہاں پہ بچوں کو پڑھاتے ہیں اور ان سے سیٹیاں مروا رہے ہیں آپ نے کیا پہلے ہزاروں کا حملہ کر رہے ہیں بات یہ ہے کہ یہ غریب لوگوں نے آپ کے پاس بچے پڑھانے کے لیے چھوڑے ہوئے ہیں ٹھیک ہے بچے بھی جن کے ڈی ایس پی باپ نہیں بالکل ہے ایسے بھی کوئی شک نہیں لیکن زیادہ تر جو ہے مجھے پتا ہے کوئی کوٹ رنگا سے بدل سے ریاسی سے مور سے تو اس لیے جو ہے بچوں کی حفاظت جو ہے آپ کی ان شاء اللہ ہم کریں گے لیکن لوگ جمع ہو چکے ہیں اور اس وجہ سے آج بہتر یہی رہے گا کہ آئے معاملے کو ٹال دیا جائے دو دن کی مہلت دے دی جائے یہ ہمارے جو صدر صاحب ہیں کمیٹی والے جو کمیٹی والے لوگ ہیں وہ ہمارے آتش صاحب کے پاس جائیں گے ان کے پاس اپنی پوری فائل لے کر جائیں گے پورا حساب و کتاب دیں گے پیسہ کہاں سے آیا کہاں خرچ کیا کیا ہوا اس کے بعد آ کر کے یا ایک تالے کے بجائے چار تالے لگا دیا ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے لیکن آج کے حالات کو دیکھ کر کے آپ اس معاملے کو ٹال دیں تو بڑا اچھا ہوگا یہ طالب علم ہے آپ سب جانتے ہیں کہ یہ جو لسانہ میں بابا غلام شاہ بادشاہ تکیہ شریف ہے یہاں پہ تو یہاں پہ کافی لوگوں کی جو ایک تھا کہ یہاں پہ جو پیسہ ہے جو مس یوز ہوتا ہے اس کی مطلب مس مینجمنٹ ہوتی ہے یہاں پہ ایک مدرسہ بھی چلتا ہے جس میں بچے بھی ہیں ان کی بھی صحیح دیکھ بھال نہیں ہوتی تھی یہ لوگوں کی کافی ٹائم سے یہاں پہ کرائی تھی جس میں ایک گورنمنٹ آرڈر پاس ہوا جس کو آج ہم نے پورا اپنے طویل میں یہاں پہ لیا ہے جس کو آج ایس ڈی ایم سب ڈسٹرکٹ کے نام اپنے ایس ڈی ایم سون کوٹ اور ساتھ میں تحصیلدار سون کوٹ اور ایس ایچ او سون کوٹ یہ میرے ساتھ میں تھے میرے ہمراہ تھے ان کی موجودگی میں جو ہم نے یہاں پہ جو اوپر جو مین گیٹ ہے اس کو بھی تالا لگا لیا وہ اپنی طویل میں لیا اور نیچے بھی ہم نے اس کو تالا لگا کر اپنی طویل